अस्सलाम वालेकुम जब बच्चों नवी जमात में एक नया सबक पढ़ने जा रहे हैं। हमारे सबक का नाम है सबक नंबर 1, हज़रत अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह बिन औफ। इसके ये हम नवीं जमात में पढ़ने जा रहे हैं। अगर इस चैनल पे आप नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए आइए हम अपने सबक की शुरुआत करते हैं। हमारा जो सबक नंबर 1 हज़रत अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह बिन औफ की ज़िंदगी के बारे में बयान किया है। आइए सबसे हम पहली बात पे नज़र डालेंगे। इस्लामिक तारीख में पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लम के असाब ज़रा की ज़िंदगी की हालात और उनके कारनामों को ख़ास अहमियत हासिल है। आपने अपनी गुज़श्ता उर्दू दरसी किताबों में खलफाए राशिदीन और बाज़ असाब ज़रूर के हालात ज़िंदगी पढ़े हैं। इस्लाम के लिए उनकी कुर्बानियों के वाक़यात से भी आप वाकिफ़ है। असाब कराम के रज़ी अल्लाह के इंसानी अखलाकी ईमानी जज्बात उनके अल्ताफ़ व खुलूस की वजह से 10 असाब रज़ी को हुजूर अकरम हज़रत रज़ी ने उनकी मुबारक ज़िंदगी में जितनी होने की खुशखबरी सुना दी है। झैल में एक ऐसे सहाबी हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ की ज़िंदगी के हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़िंदगी के सबक आमूज़ हालात पेश किए जा रहे हैं। इस्लाम लाने से पहले, इस्लाम लाने के बाद उनकी ज़िंदगी में क्या इनकलाबात आए, उन्होंने मुश्किल हालात का कैसे मुकाबला किया, अखवत मोहब्बत अक़ीदत की कैसी उम्दा मिसालें पेश की। हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ की ज़िंदगी का शख्सी मुताला समाज और उनके अफराद से खुलूस व वेगानत की मिसाल भी है। तो बच्चों, आज का जो सबक हमारा काफ़ी दिलचस्प से सुनने में समझने में आपको काफ़ी आपको अच्छा लगेगा, काफ़ी आपको मज़ा आएगा। तो आज का जो लेसन है, आज का जो हमारा सबक है, सबक नंबर 1 हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ इदारा, ये एक इदारे की तरफ से दिया गया सबक है। अगर इस चैनल पे आप नए हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो ये सबक जो हमारी हज़रत अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह बिन औफ की ज़िंदगी के बारे में बयान किया। जैसे बच्चों, आपने हमारे आखिरी पैगंबर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके नाम के बारे में तो सुना होगा। जैसे हमारे जो आखिरी पैगंबर, ऐसे तो बहुत सारे नबी आए, 1,24,25 से रहा है। जैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, यूनुस अलैहिस्सलाम, ऐसे बहुत सारे अम्बिया हमारी दुनिया में आए जिनका एक ही पैगाम था कि हमें अल्लाह की इबादत करनी है। अल्लाह के सिवाय कोई माबूद नहीं है, हमें अल्लाह से ही मदद मांगनी चाहिए, हमें उसी की इबादत करनी चाहिए। वो अल्लाह एक है, उसके सिवाय कोई माबूद नहीं है। तो यहाँ पे जो जैसे हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में आए, जो हमारे आखिरी नबी थे, तो उनके साथ काफ़ी बहुत सारे सहाबा थे। मतलब वो भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, वो भी जब वो गारे हिरा में थे, अल्लाह से बातें करते थे, वही उन पर नाजिल होती थी। जो भी पैगाम रहते थे वो हम लोगों को बताते थे कि हमें दुनिया में किस तरह से ज़िंदगी गुजारनी है। तो हमारे जो सहाबा है, हज़रत अब्दुल रहमान, वो भी मतलब हुज़ूर सल्लम के साथ रहा करते थे। ऐसे बहुत सारे सहाबा थे, लेकिन हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ वो भी एक सहाबा थे। मतलब उन्होंने अपनी ज़िंदगी कैसी गुजारी, मतलब फिर भी उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतलब उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानी। हमें इस्लाम में कैसे सब्र से काम लेना है, कैसे हिम्मत और हौसला अफजाई से काम करना है, हमें समाज को कैसे नेक पैगाम पहुंचाना है। तो सबसे पहले सुहाना निगारी पे हम नज़र डालेंगे। सुहाना निगारी या सुहाना उमरी एक बयानी सनफ़ है। ज़िंदगी के वाक़यात को तारीख तरतीब के साथ लिखना सुहाना निगारी है। सुहाना निगारी में जिस शख्स की ज़िंदगी के हालात लिखना मकसूद हो, उसके मिजाज, उसके नफ्सियात, असल फितरत को भी संवाद निगार समझने की कोशिश करता है। सुहा का मौजू किस ऐसी शख्सियत को बनाया जाता है जिसने अदबी, सियासी, समाजी सतह पर कोई बड़ा कारनामा अंजाम दिया हो। लेकिन सुहाना निगार सब शख्सियत को मौजू नहीं बताया, बल्कि तहजीबी और सकाफ़ती नीज़ सियासी समझ सूरत हाल का तजुर्बा करता है। उर्दू की अहम सुहाना उमरियों में यादगार गालिब और हयात जावेद, हालिया, अल फ़ारूक और सिरतुल नबी शिबला, सीरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, सैयद सुलेमान नदवी, गालिब नामा, शेख मोहम्मद अकरम वगैरह शामिल है। कि सुहाना निगारी में क्या होता है, जैसे हम नावलें वगैरह, डाइजेस्ट वगैरह पढ़ते हैं, कहानी किताबें पढ़ते हैं ना, तो उसमें देखो प्यार मोहब्बत की कहानी, इस्लाम पे मौजू, हर तरह की तहरीर लिखी होती है। जैसे यहाँ पे सुहाना निगारी में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे गालिब की शायरी रहेगी, हयात जावेद की हाली रहेगी, फ़ारूक का ये इस्लामिक वाक़या था, जैसे सहाबा और आयशा और खलीफा के बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा। तो आइए हम अपने सबक की शुरुआत करते हैं। गले, कपड़े और ज़रूरियात ज़िंदगी के माल असबाब से लदे हुए 700 ऊँटों का काफ़िला मदीने की गलियों से गुजर रहा था। बच्चों, आपने मक्का मदीना का नाम तो सुना होगा कि आजकल तो ऐसा नहीं कि मुझे लग रहा है कि किसी बच्चों को पता होगा।
नऊम जमात के बच्चों, हर किसी को पता मक्का क्या है, मदीना क्या है। आजकल लोग आपके जो बोलते तो दोस्त रिश्तेदार माँ बाप हर कोई जाता ही होगा उम्रा पे, हज पे जाता होगा। तो देखो हम वहाँ पे हम ज़ियारत करने जाते हैं, हम उम्रा करने जाते हैं, हज करने जाते हैं, जो हमारे इस्लाम में सबसे पहले एक हमारे पांच इस्लामी अरकानों में से आता है, जो हर मुसलमान मर्द औरत पे फ़र्ज़ है, चाहे वो बच्चा हो बूढ़ा हो जवान हो, हर मुसलमान मर्द औरत पे फ़र्ज़ है। तो बच्चों आपको पता होगा मक्का मदीना तो जैसे सऊदी अरबिया में है, जहाँ पे अरब के लोग रहते हैं। तो यहाँ पे जैसे गले कपड़े ज़रियात के मामले और असबाब से लदे हुए ऊँटों का काफ़िला मदीने से रवाना हुआ। जैसे पुराने ज़माने में ये सब गाड़ियाँ बसें तो नहीं थी, ना ही हवाई जहाज़ था, तो लोग ऊँटों पे या घोड़ों पे सवारी करते थे। कुछ साली की अवाम को अफलास बदहाली की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर कर दिया था। इन हालात में बच्चे इस काफ़िले को हसरत भरी नज़रों से मदीने के बूढ़े और नौजवान हैरत और नौजवान हैरत और उम्मीद से देख रहे थे कि काश इसमें हमारा भी कुछ हिस्सा निकल आए। मतलब यहाँ पे उन्होंने क्या देखा कि एक ऐसा काफिला जा रहा है, 100 ऊँटों का काफिला जा रहा है, जिसके पास बहुत सारे गले कपड़े पूरे ज़रूरत के सामान है। जैसे बच्चों अगर हमें ज़रूरत का सामान ना मिले तो हमें ज़िंदगी जीना हमें बेहाल आ जाता है कि चलो एक मरतबा एक दफ़ा अगर आपके घर में पानी ना आए या आपको खाने को ना मिले, आप जी पाओगे? नहीं जी पाओगे ना। अगर आपको दोपहर का खाना ना मिले, रात का खाना मिले, ना ही कपड़े अच्छे को पहनने को मिले, ना ही पीने को पानी ना मिले, तो आप जी पाओगे? ज़िंदगी नहीं गुजार पाओगे। अगर आपके घर में बिजली चली जाए तो आप ज़िंदगी गुजार पाओगे? नहीं, आपका जीना बेहाल हो जाएगा। काफिले की आमद पर शोर इतना था कि कान पड़ी आवाज़ सुनाई दे रही थी कि काफिले को देखने के लिए लोग एक दूसरे की आवाज़ें दे रहे थे। काफिले की आमद पर शोर इतना था कि कान पड़ी आवाज़ सुनाई दे रही थी। काफिले को देखने के लोग एक दूसरे का आवाज़ सुनाई दे रहे थे। इस शोर के मुतालिक हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने किसी से दरियाफ़्त किया कि या तो आप सल्लम से कहा गया मदीने में आया हुआ 700 ऊँटों का यह काफिला हज़रत अब्दुल रहमान बिन रज़ियल्लाहु बिन औफ का है। इस काफिले के ऊँट माल अज़बाब से लदे हुए। ये खबर सुनते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि अल्लाह ताला ने उनको दुनिया में जो कुछ दिया है इनमें बरकत दे, यकीनन आखरत का सवाब बड़ा है। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ सुत रोई से जन्नत में दाखिल हो रहे हैं। अभी यहाँ पे दो मदीना का माहौल ऐसा गुजरा है कि कभी कभी मौसम में हाल ऐसा होता है कि जब किसान की बिल्कुल खेती ख़राब जाती है, बिल्कुल उसके जो अनाज रहते फसलें पूरी क्या हो जाती है, पूरी पूरी ख़राब जाती है। जब खेती नहीं होती तो हमें अनाज कहाँ से खाने को मिलेगा, हम तो परेशान हो जाएंगे ना, हम खाना कैसे खाएंगे अगर हमें अनाज नहीं मिलेगा। तो उन्होंने क्या देखा, मदीना में एक काफिला जा रहा जिसका 700 ऊँटों का, 700 ऊँट किसको बन गए, बहुत सारे ऊँट जिसमें बहुत सारे गले हैं, बहुत सारे अनाज है, बहुत सारे कपड़े, बहुत सारे दीगर अशिया और ज़रूरत के सामान मौजूद हैं। तो यहाँ पे लोग देख रहे हैं ये कौन सा काफिला जा रहा है जिसके पास बहुत सारे सामान है, बहुत सारे ज़रूरत के सामान, गले कपड़े, सब कुछ, खाने पीने का सामान, सब कुछ मौजूद है। आखिर कौन है? सब काफिले के मतलब मदीने के जो लोग हैं सब देख रहे हैं। तो यहाँ पे जो हज़रत आयशा है वो भी देख रही है। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मतलब कहा से सुना था कि ये किसका, मतलब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहती है ये किसका काफिला है। तो हज़रत हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ का है। मतलब अल्लाह ताला ने उन्हें भरपूर दौलत से नवाजा है। लेकिन उन्होंने कभी भी अपनी ज़िंदगी में कभी भी मतलब कभी गुरूर नहीं किया। उन्होंने हमेशा लोगों की मदद की और वो लोगों की मदद करना चाहते हैं। तो वो ये तो सबसे बड़ा आखिरत का सवाब है, जो लोगों की मदद करता है तो उसने अपने लिए जन्नत का दरवाज़ा खोल ही दिया है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की बात इस शख्स ने हज़रत अब्दुल रहमान रज़ियल्लाहु अन्हा बिन औफ तक पहुंचा दी। तो उन्होंने ऊँटों पर से सारा माल उतरवा दिया और मदीने के लोगों में तकसीम कर दिया। अब यहाँ पे हज़रत आयशा हुज़ूर सल्लम से बातें करी, ये ऊँट किसका है? तो हुज़ूर सल्लम फरमाते हैं ये हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ जो सहाबा है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो सहाबा थे उनका है। मतलब वो मतलब अल्लाह ताला ने उन्हें बेशुमार दौलत से नवाजा, तो लोगों को तकसीम करना चाहता है कि जो ज़रूरतमंद है ये इसे इस्तेमाल कर सके। यही अब्दुल रहमान बिन औफ है जिन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लम के हुक्म पर मक्के से मदीने की हिजरत की। हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ हुज़ूर सल्लम की बात बहुत मानते थे। उन्होंने हुज़ूर सल्लम के हुक्म से मक्के की से मदीने की हिजरत की। उन्होंने सारा सामान बंटवाया। तब वो मुस्लिम तंदस्त थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के अंसार महाजरीन के दरमियान रफ़ाकत अफ़वत का रिश्ता कायम किया। तो हज़रत सैयद रबिया बिन रबी अंसारी हज़रत अबुल रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु के भाई बन गए।
مدینے میں اس وقت حضرت سعد رضی اللہ عنہ سب سے زیادہ مالدار تھے. انہوں نے اپنے دینی بھائی کو اپنی آدھی جائیداد دینی چاہی، مگر انہوں نے انہوں نے لینے سے انکار کر دیا. کہا بھائی مجھے صرف بازار کا راستہ بتا دو. ابھی یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، حضرت رضی اللہ الرحمن لوگوں کی مدد کر رہے، لیکن مطلب یہاں پہ جو وہ دیکھ رہے کہ مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بھی ساتھ جو صحابہ تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مطلب جتنے بھی لوگ تھے، ابھی یہاں پہ جو ہے حضرت سید جو سب سے مالدار تھے، مطلب وہ چاہتے تھے کہ میری آدھی جو جائیداد ہے، آدھا جو کہ میری دولت ہے میں اپنے بھائیوں کو بٹوا دوں، لیکن ان کے صاف صاف وہ اپنے ان کے جو بھائی تھے آدھی جائیداد لینے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا مجھے صرف بازار کا راستہ بتا دو. اسلام قبول کرنے سے پہلے حضرت عبد الرحمن کا نام عبد عمرہ تھا، مگر اسلام قبول کرنے کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بدل کر عبد الرحمن رکھ دیا. مطلب جب پہلے حضرت عبد الرحمن نے جب ایمان نہیں لایا تھا تو ان کا نام عبد عمرہ تھا. جیسے انہوں نے اسلام قبول کیا تو ان کا نام عبد الرحمن رکھ دیا. وہ وہ نبی وہ بنی زہرہ بن کلاب وہ بنی زہرہ بن کلاب کے خاندان میں 577 میں پیدا ہوئے. بچپن ہی سے ہی نہایت وجیحہ، دراز قدم، مضبوط جسم والے پرتیلے تھے. ابھی یہاں پہ عبد الرحمن کا تعریف بتایا جا رہا ہے، وہ کس طرح کے انہوں نے زندگی گزاری، بچپن میں کس طرح کے انسان تھے، کیسے پھرتیلے تھے. ان 8 صحابہ میں سے جنہوں نے اسلام پہل قبول کیا، مطلب وہ 8 صحابہ میں سے جنہوں نے پہلے اسلام قبول کیا. اسلام قبول کرنے سے پہلے وہ شراب نوشی سے منتقل بت پرستی سے بیزار تھے. جیسے حضرت عبد الرحمن نے رضی اللہ عنہ، انہوں نے جب اسلام نے قبول کیا تو ان کی زندگی کیسی تھی، شراب نوشی، قدم بھٹکے ہوئے، برے راستے میں، جواں، بت پرستی بیزار تھے. جو شروع اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ان کے قلب و ذہن کو ایسی جلا بخشی کی ابتدائی دور رہی میں انہوں نے اسلام قبول کر لیا. حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کا اسلام قبول کرنا تھا کہ مشرکین مکے کے ظلم کا وہ شکار ہو گئے، مگر صبر و تحمل کے ساتھ انہوں نے ساری تکلیفوں کو برداشت کیا، حتیٰ کہ حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہجرت کا حکم نافذ ہوا. چنانچہ دیگر مسلمان ساتھیوں کے ساتھ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ نے رشا کی طرف ہجرت کی. پھر مشرکین مکہ کے قبول اسلام کی غلط خبر سن کر تمام مسلمان جب رشا سے مکہ لوٹ آئے تو پھر ان پر دوبارہ ظلم و ستم ہونے لگا. تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ نے مدینہ ہجرت کر لی. ابھی یہاں پہ کیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں آئے، مدینہ میں انہوں نے اسلام کا کام، انہوں نے اسلام پھیلایا کہ مطلب جو بھٹکے ہوئے تھے، جو بت پرستی کر رہے تھے، بغیر خدا کو پکار کرتے تھے، تو جیسے حضرت عبد الرحمن وہ بھی پہلے انہوں نے اسلام کو قبول نہیں کی. جیسے بہت سارے کافر تھے جو بت پرستی کا شکار ہو چکے تھے، غیر اللہ کو پکار رہے تھے اور وہ غیر خدا کو پکار رہے تھے. تو پھر انہوں نے کیا دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کوشش کی کہ یہاں کے لوگ اسلام قبول کر لیں. پھر انہوں نے بہت ہی محنت کی تو حضرت عبد الرحمن نے انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو انہوں نے بھی ان کی زندگی میں کافی مشکلات آئی، پریشانی آئی، جن کے انہوں نے صبر اور ہمت سے کام کیا. مدینہ پہنچ کر انہوں نے اختیار پیش کیا. شروع میں وہ بازار سے کچھ مال خریدتے، ان سے وہی فروخت کرتے، منافع کے پیسے کچھ کچھ انداز کرتے، کچھ اپنی ذات پر خرچ کرتے. رفتہ رفتہ ان کی تجارت بڑھتی گئی، ان کا شمار مدینے کے بڑے تاجروں میں ہونے لگا. ابھی یہاں پہ جو حضرت عبد الرحمن جو ہے، مطلب انہوں نے تھوڑا سا انہوں نے تجارت کا کام شروع کر دیا. مطلب کچھ سامان خریدتے پھر فروخت کرتے، جو بھی ان میں سے منافع ہوتا وہ اپنی ذاتی زندگی کے لیے بچاتے، کچھ جو رہتے وہ لوگوں کی مدد کر دیتے. پھر جیسے جیسے رفتہ ہوا ان کا تجارت بڑھتے گیا، ان کے تجارت کا ان کا شمار بڑے تاجروں میں شمار ہونے لگا. تجارت میں اپنی ترقی دیکھ کر حضرت عبد الرحمن خود حیران رہتے گئے. ان کی تجارت دنیا کے تمام عیوب سے پاک تھی. حضرت حرام مال کا ایک ذرہ بھی اس ملک کے تجارت کے مال میں نہیں پایا. یہی وجہ تھی کہ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ بن عوف نے 50,000 دینار اللہ کی راہ میں تقسیم کرنے کی وصیت کی تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے خود کا مقدر مکمل ہونے کے باوجود حضرت الرحمن کے مال میں سے اپنا حصہ یہ کہتے ہوئے طلب کیا کہ حضرت عبد الرحمن کا مال حلال صاف ہے، اس کا ایک لقمہ بھی باعث برکت و عافیت ہے. دولت کی ایسی فراوانی اور صالح زندگی کے باوجود حضرت عبد الرحمن ہمیشہ خدا کا خوف طاری رہتا. ان کی زبان سے کچھ
ऐसे अल्फाज भी अदा हो जाते कि मुझे खदशा है कि कहीं हमारी नेकियों का बदला हमें दुनिया में ना दे दिया जाए। अभी यहाँ पे जैसे अब्दुल रहमान की तिजारत में मतलब इजाफा होने लगा कि वो बड़े ताजिर बन गए, तो उन्होंने मतलब उनकी मतलब जो भी तिजारत करते उनके मतलब वो उनके माल में ज़रा सा भी एक हराम का माल नहीं था, वो हलाल रोज़ी कमा रहे थे। अल्लाह ताला ने उन्हें जो बेशुमार दौलत से नवाजा था, तो वो चाहते थे कि कुछ दौलत वो 50,000 जो दौलत है मैं लोगों को तकसीम कर दूँ, गरीबों को तकसीम कर दूँ, क्योंकि अल्लाह ताला ने उन्हें बेपनाह दौलत दिया है, तो उन्हें गरीबों की मिस्किनों की मदद करनी चाहिए। हम हज़रत अब्दुल रहमान बिन रज़ियल्लाहु बिन औफ की वसी पैमाने पर तिजारत होने के बावजूद दौलत कमाने में अहनमाक कभी देखा नहीं गया। अरब के बड़े ताजिरों में उनका शुमार होने के बाद भी उन्होंने कभी अपने आप का बड़ा साबित करने की कोशिश न की। बिलअमूम माल व मता दौलत व सरोत के ज़म में आदमी खुदा फरामोशी ही नहीं अपनों से भी बेजार हो जाता, बल्कि हज़रत अब्दुल रहमान का ये आलिम था कि तिजारत से जो कुछ हासिल होता है उसे गुरबा मसाकीन और अहले अवियाल पर बेदरी खर्च कर देते थे। इस वजह से उनके मुतालिक कहा जाता कि सारे के सारे अहल मदीना इब्ने औफ के माल में शरीक थे। दौलत कमाने उसे सीनत सीनत कर रखने के लिए उन्होंने कभी तिजारत नहीं की, दिन के कामों में बेइंतहा खर्च किया। वो अपनी तिजारत के नफ़ा अंदाज़ा खुदा की राह में खर्च होने वाली दौलत से करते थे। वो कनात पसंदी इस्तग़फ़ार के लिए सारे मदीने में मशहूर थे। अभी जब हज़रत अब्दुल रहमान हज़रत अन्ना की ज़िंदगी में जब तिजारत अच्छी तरह से होने लगी, उनकी तिजारत में काफ़ी अच्छी हो गई, काफ़ी मतलब वो मशहूर ताजिर बन गए, अरब के मशहूर तक। उसके बावजूद उन्होंने बिल्कुल घमंड गुरूर नहीं दिखाया। उन्होंने जब अल्लाह ताला ने उन्हें बेशुमार दौलत से नवाजा है, तो उन्होंने गरीबों की मदद की, बेवा और जो ज़रूरतमंद है वो मिस्कीनों की मदद की। वो चाहते थे वो अपने अहले खाना में जो भी है जिसको भी माल दौलत की ज़रूरत है उन्हें दी जाए। मतलब दौलत कमाने के साथ साथ उन्होंने बिल्कुल घमंड नहीं आया। वो चाहते थे कि मेरी दौलत जो भी अल्लाह की राह में खर्च की जाए, और वो अपनी ज़िंदगी में तौबा इस्तग़फ़ार करके अपनी ज़िंदगी गुजारे, और मदीना में मशहूर बन गए थे कि वो बहुत ही नेक इंसान है। अच्छे दौलतमंद ताजिर होने के साथ साथ वो सीरत के भी काफ़ी खूब अच्छे हैं। ये खूबियाँ थी कि जिनकी वजह से वो असहाब दुनिया में नुमायाँ नज़र आते थे। उस पर मुस्तंदा की उनकी सादा और बेरिया ज़िंदगी थी, जिसमें अफलास से औरत तक की हालात में कोई तब्दीली नहीं आई। वो जब तंग दस्त थे कि उस वक्त भी सखाहत में अपनी कशादा कलबी का सबूत रह देते रहे। जब अमारत हाई ताई तो अदा की कशादगी में इजाफा होता गया। मतलब उनके अंदर इतनी खूबियाँ थी, मतलब वो किसी बात पे अमल कर रहे थे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बताया था। कभी भी अगर अल्लाह ने आपकी ज़िंदगी में अच्छा वक्त लाया है, अच्छा वक्त आया है या बुरा वक्त आया है, आपको सब्र और नमाज से मदद हासिल करनी है। आपको बिल्कुल नाशुक्री नहीं करनी है, आपको सब्र नमाज से शुक्र अदा करना है। आप किस हालात में भी हो, आपको रब्बुल आलमीन अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है। हज़रत अब्दुल रहमान बिन हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ की वसी पैमाने पर तिजारत होने के बावजूद दौलत कमाने में उनका रहनुमा कभी देखा नहीं गया। अरब के बड़े ताजिरों में उनका शुमार होने के बावजूद उन्होंने कभी अपने आप का बड़ा साबित करने की कोशिश ना की। अभी यहाँ पे हज़रत अब्दुल रहमान जो हैं, मतलब एक अमीर आदमी बन गए, एक अमीर मतलब जो ताजिर होते बड़े एकदम पैसे वाले अमीर जो रहते हैं ना, ताजिर बन गए। फिर भी उन्होंने बिल्कुल घमंड गुरूर नहीं दिखाया। बिलमूम माल मता दौलत उसरत के ज़म में आदमी खुदा फरामोशी नहीं अपनों से ही बेजार हो जाता, मगर हज़रत अब्दुल रहमान का ये आलम था कि तिजारत से कुछ हासिल होता उसे गुरबा और मसाकिन अहल अवाल पर बेदरी खर्च कर देते थे। मतलब यहाँ पे आजकल किसी के पास ज़माने में किसी के पास दौलत आए तो लोगों को इतना घमंड गुरूर आ जाता है कि वो अपने आप को खुदा समझने लगता है, अपने को भूल जाता है कि ये मैं वो ऐसा समझता है कि सारे पैसे मैं अपने साथ ही लेके जाऊँगा। लेकिन बहुत ही गलत बात है। अगर अल्लाह ने आपको बेशुमार दौलत दी है तो आप भले आपके पास अपने पास रखो, लेकिन आप ज़रूरतमंदों गरीबों की मदद करो, जो बेचारे बेसहारा है, परेशान है, उनकी मदद करो। इसी वजह से उनका मुतालिक कहा जाता है कि सारे के सारे अहल मदीना अपने के माल में शरीक है। दौलत कमाने उसे सीनत सीनत रखने के लिए उन्होंने कभी तिजारत नहीं की। एक दीन के कामों में बेइंतहा खर्च करते, वो अपनी तिजारत नफ़ा का अंदाज़ा खुदा की राह में खर्च होने वाली दौलत से करते थे। वो कनात पसंदी इस्तग़फ़ार के लिए
وہ قناعت پسندی اور استغنا کے لیے سارے مدینے میں مشہور تھے۔ ابھی یہاں پہ کہ اللہ تعالیٰ نے جب ان کو بے شمار دولت دی، حضرت عبدالرحمن کیسی زندگی دیکھی، جب وہ اسلام قبول نہیں کی تو انہوں نے اسلام قبول کیا، اسلام قبول ہونے کے بعد انہوں نے تجارت شروع کی، تجارت میں جو بھی انہیں نفع ملتا وہ اپنے انہوں نے کبھی بھی سینہ سمجھ کے ایسے کنجوسی کر کے غریبی کر کے پیسے کو بچا بچا کے انہوں نے تجارت نہیں کی۔ جب اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک بڑا امیر تاجر تجارت کرنے والا بنا دیا تو ان کے پاس بے شمار دولت آ گئی تو انہوں نے غریبوں کی مدد کرنا شروع کر دی۔ اسلام کے نام میں انہوں نے کافی پیسے خرچ کیے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کا جو سیرت تھا، ان کا جو نیچر، ان کا جو اخلاق تھا بہت ہی اچھا تھا۔ انہوں نے کبھی لوگوں کو گھمنڈ غرور نہیں دکھایا، وہ لوگوں سے اچھے اخلاق میں بات کرتے تھے، ہمیشہ لوگوں کی مدد کرتے تھے۔ یہ وہ خوبیاں تھی جن کی وجہ سے وہ اصحاب رضی اللہ عنہ میں نمایاں نظر آتے تھے۔ اس پر مستضرادان کی سادہ یہ بے ریا زندگی تھی، جس میں افلاس عمارت تک کی حالت میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ جب تنگ دست تھے اس وقت کی سخاوت اپنی کشادہ قلبی کا ثبوت دیتے رہے، جب عمارت ہاتھ آئی تو عطا کی کشادگی میں بھی اضافہ ہوتا گیا۔ یہ سب سارے جتنے بھی کردار حضرت عبدالرحمن میں تھے وہ اچھے صحابہ میں آنے میں شمار ہونے لگے، کہ جس طرح سے زندگی گزارے، کہ ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر نے بھی ہمیں یہی کہا ہے کہ ہمیں چاہے زندگی کسی بھی حالت میں جائے، اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ دولت سے نوازے یا کم دولت سے نوازے، ہماری زندگی میں اچھے حالات ہیں برے، ہمیں صبر و شکر سے زندگی گزارنی ہے۔ غزوہ تبک کے موقع پر جب جنگی ساز و سامان کی ضرورت پیش آئی تو حضرت عبدالرحمن بن عوف نے 200 اوقیہ سونا اللہ کی راہ میں پیش کیا۔ ابھی یہاں پہ جب جنگ ہوئی، جیسے اب کبھی کبھی آپ کے شہر میں یا ملک میں فلاں علاقے میں سیلاب آ گیا، فلاں علاقے میں زلزلہ آ گیا، فلاں علاقے میں تو آگ لگ گئی، تو اس وقت دیکھو ہم لوگ چاہتے ہیں نا ہم ایک دوسرے کی مدد کریں، تو اس وقت میں حضرت عبدالرحمن نے کیا کیا کہ 200 اوقیہ سونا اللہ کی راہ میں پیش کیا۔ مدینہ کے اس وقت حالات کے لحاظ سے یہ امداد بہت زیادہ تھی۔ یہ اس کثیر رقم کو دیکھ کر حضور نے حضرت عبدالرحمن سے پوچھا کہ اپنے خاندان کے لیے کیا چھوڑا، تو انہوں نے جواب دیا، جس رزق خیر اور اجر کا اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ فرمایا۔ ابھی یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہ تم نے تو ساری دولت یہاں پہ تم نے خرچ کر دی، یہاں پہ تم نے مدینے میں پیش کر دی، تو تمہارے گھر والوں کے لیے کیا رکھا ہے؟ تو انہوں نے کیا جواب دیا، جس رزق خیر اور اجر کا اللہ اس کے رسول سے وعدہ فرمایا، اتنا مال میں نے اپنے اہل خانہ کے لیے چھوڑا ہے، کہ وہ ایمانی جذبات تھا کہ جس کی بدولت حضرت عبدالرحمن کو رضی اللہ عنہ کی زندگی میں جنت میں بشارت دی گئی تھی۔ اس بشارت کی بنا پر 10 مبشرہ ان کا شمار ہوتا ہے۔ ابھی یہاں پہ وہ جیسے حضرت عبدالرحمن، جیسے آج کل جیسے اگر آپ ہندوستان ملک سے تعلق رکھتے ہو تو یہاں پہ ہندوستان کا سب سے بڑے امیر آدمی آپ لوگوں کو پتہ ہوگا، جس کا نام بولنے کی یا جس کو نہیں پتہ ہوگا تو میں بتا دوں، جیسے یہاں پہ انل امبانی ہے، مکیش امبانی، ہمارے ہندوستان کے بہت ہی امیر آدمی ہیں۔ اتنے امیر آدمی کہ ان کے پاس بے شمار اللہ تعالیٰ نے انہیں دولت سے نوازا، بھلے وہ کافی نہیں کیوں، لیکن ان کے پاس بے شمار دولت ہے۔ ہمارے جیسے بہت سارے جو امیر رہتے ہیں نا، امیر تاجر ہوتے ہیں نا، جس کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار دولت دیا رہتا ہے، تو اسی طرح یہاں پہ جو حضرت عبدالرحمن ہے، اللہ تعالیٰ نے بے شمار دولت سے نوازا ہے، لیکن اس کے بے شمار دولت ہونے کے باوجود حضرت عبدالرحمن نے بالکل گھمنڈ غرور نہیں دکھایا۔ جتنا دولت انہوں نے اسلام کی راہ میں خرچ کیا، غریبوں مسکینوں کو دیا، بے سہاروں ضرورت مندوں کو دیا، تو وہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ تم نے اپنے رشتہ داروں اہل خانوں کے لیے کچھ مال چھوڑا ہے کہ نہیں چھوڑا ہے؟ تو یہاں پہ حضرت عبدالرحمن کہتے ہیں کہ میں نے اتنا چھوڑا کہ وہ ساری زندگی گزار سکتے، تو یہ کردار دیکھ کے انہیں دنیا میں ہی جنت کی بشارت مل گئی تھی، کہ وہ جنت میں چلے گئے۔ حضرت عبدالرحمن بن عوف کو دنیائی جاہ مال سے ذرا دلچسپی آپ دنیا کے جاہ و مال سے ذرا دلچسپی نہیں تھی۔ انتقال سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے جن 6 صحابہ کو خلیفہ اسلام کے منتخب کے لیے نامزد کیا تھا ان میں حضرت عثمان بھی شامل۔ سب سے پہلے وہ بذات خود خلافت کے منصب سے یہ کہتے ہوئے دستبردار ہو گئے کہ اللہ کی قسم اگر میرے حلق میں چھری رکھ دی جائے تو مجھے خلافت سے زیادہ پسند ہے۔
کہ بالآخر انہی کی ایمان پر حضرت عثمان رضی اللہ بن عفان خلیفہ بنائے گئے۔ ابھی یہاں پہ حضرت الامام ان کا مطلب کردار یہ ہے، انہوں نے دنیا کے مال و دولت بالکل اپنے انتقال سے پہلے مطلب انہوں نے ساری مطلب جتنے بھی نامزد کہ یہ ان کو خلیفہ بنانے والے ہیں، تو انہوں نے مطلب یہ مطلب ایسا رکھ دیا تھا کہ اگر کسی کو بنانا چاہے تو مجھے کوئی پرابلم نہیں، کوئی حرج نہیں ہے، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے۔ اگر خدا کی قسم میرے حلق پہ چھری بھی رکھ دی جائے تو مجھے بھی یہ خلافت سے زیادہ پسند ہے۔ بالآخر ان کی ایمان پر حضرت بن عفان خلیفہ بنائے گئے، پھر حضرت عثمان کو خلیفہ بنایا گیا۔ جسے ہم وزیر اعظم بناتے تو اس وقت ہم خلیفہ بنائے جاتے تھے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف تجارت کے ساتھ ساتھ زراعت بھی کرتے تھے۔ فتح خیبر کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کی ایک کشادہ اراضی ان کے نام کر دی تھی۔ انہوں نے اپنی ذاتی دولت سے بھی کئی کھیتیاں خرید لی تھی۔ وہ کھیتیوں کی فصل بھی تجارتی مالوں کی طرح غربا میں تقسیم کر دی تھی۔ ایک موقع پر انہوں نے زمین کا ایک ٹکڑا 40,000 دینار میں خریدا۔ اسی بنی زہرہ کے غربا مساکین میں حمایت مولمن میں تقسیم کر دیا۔ ابھی حضرت رحمان ایسا ہی نہیں کسی وہ اللہ کی عبادت میں ہی لگے، اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ وہ دین دنیا دونوں کو کام کو لے کے چل رہے تھے، تجارت بھی کر رہے ہیں، کھیتی باڑی میں بھی انہوں نے ایک زراعت بھی خریدی، کھیتی باڑی کر رہے، جب جو کھیت خریدی، جو فصل تیار ہو گئی، ساری فصلیں جو میں سے جو اناج نکلا انہوں نے غریبوں مسکینوں کو تقسیم کر دیا۔ آخر میں حضرت عبد الرحمن اپنی کل جائیداد بھی سبیل اللہ تقسیم کرنے کی وصیت کو غزوہ بدر میں شرکت کرنے والے 100 صحابہ میں رضی اللہ عنہ میں سے ہر ایک کے حصے میں 400 دینار وراثت میں، ان کی ہر بیوی کے حصے میں 80,000 دینار آئے۔ مطلب انہوں نے ساری مطلب مرنے سے پہلے سارا اپنا جو بھی دولت تھا لوگوں کو بانٹ دیا، اپنے رشتہ داروں اہل خانہ کو 400 دینار وراثت ان کی بیوی کو 80,000 دینار ان کی بیوی کو ملے۔ حضرت الرحمن رضی اللہ عنہ تجارت و زراعت ہی میں مصروف نہیں رہتے تھے بلکہ غزوات بھی میں شریک ہوتے، غزوات میں، مگر جنگ و جدل سے زیادہ وہ امن و خیر و خواہی کے راستوں کو پسند کرتے تھے۔ ابھی یہاں پہ حضرت الرحمن جیسے طرح طرح کے بزنس کیا کرتے تھے، طرح طرح کی تجارت کیا کرتے تھے، جیسے وہ زراعت کے ساتھ ساتھ وہ غزوات جنگوں میں بھی حصہ لیا کرتے، لیکن وہ چاہتے تھے کہ یہ خون خرابہ جنگ اچھی چیز نہیں، وہ امن خیر اپنے ملک میں لانا چاہتے تھے۔ چنانچہ حضرت عبد الرحمن کی حکومت عمل کی وجہ سے دمدار جنرل کی زندگی کے موقع پر پورا علاقہ امن طور پر فتح ہو گیا، دشمنوں سے اپنی شکست تسلیم کر لی۔ اس موقع پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کو نصیحت کی، جنگ میں بچوں عورتوں بوڑھوں کو قتل مت کرنا۔ اس موقع پر مطلب یہاں پہ جب جنگ ہوتی تھی تو یہاں پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن کو نصیحت کی تھی، جنگ ہوتی ہے جب دو ملکوں میں جنگ ہوتی تو انہوں نے مطلب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبد الرحمن کو یہ نصیحت کرتی تھی کہ جنگ میں جو بچے، اگر چھوٹے بچے نظر آئے یا عورتیں نظر آئے، بوڑھوں نظر آئے تو ان کو قتل مت، بھلے چاہے وہ اپنے دشمن کیوں نہ ہو، انہیں مت قتل کرنا، انہیں مت مارنا، جنگ سے قبل اسے احسن طریقے سے سمجھانا۔ جنگ عہد میں دشمنوں سے لڑتے ہوئے ان کے استقلال میں ذرا سی کمی نہیں ہوئی، کامرانی کے ساتھ واپس لوٹے تو ان کا جسم زخموں سے چھلنی تھا، ان کے زخموں کی وجہ سے ان کی ایک پیر میں لنگ آ گیا تھا، جس جنگ میں ان کے چند دانت بھی ٹوٹ گئے۔ اس طرح میدان کا راز ہو یا تو تجارت کا بازار، پھر عبد الرحمن رضی اللہ بن عوف دونوں میدانوں میں حصے ہوئے، انہوں نے اپنی بے لوث خدمات سے دین کو خوب نفع پہنچایا۔ ابھی یہاں پہ وہ جنگ میں بھی شامل ہوا کرتے تھے لیکن انہیں سکون پسند تھا کہ وہ چاہتے تھے خون خرابی اچھی چیز نہیں ہے۔ جنگ کے دوران انہوں نے کافی زخم آ گئے تھے، ان کے دانت ٹوٹ گئے تھے، تو کافی وہ کمزور ہو گئے تھے، تو مطلب انہوں نے وہ چاہتے تھے کہ میں اپنی قوم کو خوب نفع پہنچاؤں۔ 75 برس کی عمر میں 652 میں حضرت رحمن رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ جان کنی کی حالت میں آنکھوں سے آنسو ردا تھے، احباب کے پوچھنے پر کہنے لگے، مجھے اس بات کا خوف ہے کہ میری دولت کی وجہ سے میں اپنے دوستوں سے
دور نہ کر دیا جاؤں۔ اسی حالت میں حضرت عائشہ کی رضی اللہ عنہا کی جانب سے اپنے آپ کو یہ خوشخبری پہنچا دی گئی کہ ان کی قبر حجرہ عائشہ رضی اللہ عنہا میں حضرت ابو بکر صدیق کے پہلو میں بنائی جائے، مگر حضرت عبدالرحمن یہ کہہ کر انکار کرتے کہ مجھے حیا محسوس ہوتی کہ اس بلند جوار میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پہلو میں لیٹوں۔ ان کے جنازے کی نماز حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے پڑھائی، جس میں وقت کے جلیل اور القدر صحابہ کے رضی اللہ عنہ موجود تھے۔ ابھی یہاں پہ جب 75 برس کی عمر میں ہوئے تو ان کا انتقال ہو گیا حضرت عثمان کا، جو مطلب وہ بہت ہی کمزور ہو گئے، مطلب وہ چاہتے تھے کہ میری ایسی کہیں قبر نہ جائے جہاں پہ لوگ امیر رہا کرتے تھے، میری قبر بالکل مطلب جہاں پہ نارمل جیسے جو عام انسان رہتے ہیں دفن ہوتے ہیں وہاں پہ میری قبر بنائی جائے۔ ان کی مطلب جنازے کی نماز کس نے پڑھائی؟ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے پڑھائی۔ مطلب یہاں پہ آپ نے دیکھا بچوں غور کیا کس طرح کی زندگی حضرت رحمان نے گزاری۔ تو بچوں اس سبق سے ہمیں ایک میسیج ملتا ہے، ایک پیغام ملتا ہے کہ ہمیں سیکھ ملتی کہ ہم دنیا میں کتنے بھی امیر بن جائے، کتنے بھی طاقتور بن جائے، کتنے بھی پیسے بن جائے، ایک نہ دن ہمیں اس دنیا سے ضرور انتقال ہو کے جانا ہے، اور ہمیں اللہ کو ضرور منہ دکھانا ہے، اللہ سے ہمیں باتیں کرنے کہ ہم نے دنیا میں کیا کیا، کیا کارنامے انجام دی۔ تو ہمیں نیک کام کر کے نیک کام کرنا ہے کہ ہم اللہ کے وہاں ہم نیک کام ہم اپنے اعمالی لے کے جائیں گے، ہمیں اپنے اعمالی اللہ کو دکھانا ہے نا۔ تو ہمیں برے کاموں جھوٹ جھگڑا گالی گلوچ لڑائی جھگڑا سب سے دور رہنا ہے۔ کہ یہاں پہ حضرت عبدالرحمن کی زندگی میں جنگ ہوئے، لیکن انہوں نے وہ چاہتے کہ جنگ نہ ہو، امن سکون ہے وہ، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے مشورہ صلاح دی تھی کہ جنگوں میں عورتوں بچوں گھوڑوں کو نہیں مارنا، پہلے انہیں سمجھانا ہے لیکن ان پر حملہ نہیں کرنا، انہیں مارنا نہیں ہے۔ تو ہمارا اسلام جو اتنا پیارا مذہب ہے ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں امن اور سکون سے زندگی گزارنی ہے۔ ایسا ہی نہیں کہ آپ کے پاس دولت ہو تبھی آپ سب کچھ کرو، آپ کے پاس دولت ہو نہ ہو آپ کو صبر سے اور شکر سے آپ کو کام لینا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس طرح بھی آپ کو وہ دولت دی ہے، جس طرح بھی آپ کسی کی مدد میں کام کرنا چاہتے ہو تو آپ کرو، لیکن آپ اپنی زندگی میں برے کام چھوڑ دو، لڑائی جھگڑا چغلی غیبت گھمنڈ غرور یہ سارے برے کام ہیں، سارے شیطانی ہیں۔ ہمیں ان سب چیزوں سے دور رہنی چاہیے، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے پہ زندگی گزارنی چاہیے۔ آئیے سبق کے ذرا میں ابھی یہاں پہ دیکھو صحابہ کی زندگی کے بارے میں بیان کیا ہے۔ 5ویں جماعت میں ہم نے حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں پڑھا، 6ویں جماعت میں حضرت عمر بن خطاب، 7ویں جماعت میں حضرت عثمان بن عفان، 8ویں جماعت میں حضرت علی ابن ابی طالب، 6ٹھی جماعت میں تاریخ جماعت میں مذہب سے ہم نے تعلق ہم کتابیں پڑھتے ہیں۔ آئیے اس سبق کے ذرا معنی دیکھتے ہیں۔ کچھ سالی قحط انصار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے موقع پر مہاجرین کی مدد کرنے والے مدینے کے مسلمان مہاجرین مہاجر کی جمع ہجرت کرنے والے منتقر منتفر نفرت کرنے والے پس انداز کرنا بچت کرنا بچانا متمول دولت مند بالمعمول عام طور پر خدا فراموش خدا کو بھول جانے والا سنت کر رکھنا سنبھال کر رکھنا استغنا بے نیازی استغنا مستنزات زیادہ کشادہ قلبی دل کا بڑا ہونا اوقیہ تقریباً 28 گرام کا وزن بشارت خوشخبری جیسے ہمارے صحابہ کو خوشخبری مل گئی تھی کہ وہ جنت میں ہی انہیں جنت مل گئی ہے۔ عشرہ مبشرہ وہ 10 صحابہ جنہیں زندگی میں جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ وہ مطلب دنیا میں ایسے جو صحابہ جنہوں نے اتنے نیک عمل کیے کہ انہیں زندگی میں ہی انہیں جنت کی خوشخبری مل چکی کہ وہ جنتی ہے۔ دستبردار ہو جانا الگ ہو جانا اور ہاتھ اٹھ لینا ایماں مرضی مساکین مسکین کی جمع غریب امہات المومنین مومنوں کی مائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں اللہ کی خوش کے لیے غزوات غزو کی جمع وہ جنگیں جن میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت فرمائی۔ استقلال قائم رہنا مضبوط لنگڑا پن کارزار جنگ جان کنی جان نکلنے کی حالت جوار پڑوس جلیل القدر اہل درجے کا۔ اسی کے ساتھ بچوں میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، اپنا خوب خیال رکھیے۔